الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا أيها الناس، إنما أنا رحمة مهداة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق، کہ سوا اس وحد یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچا اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ میرے مرشد کریم صدارت فرما رہے ہیں. اللہ کریم ہم سب کو اس کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حضور علیہ السلام کا ذکر سننے کی خاطر آپ یہاں جمع ہیں. قرآن کریم میں جا بجا اللہ میرے آقا کی شان کو بیان فرماتا ہے، کسی نے میری ماں صدیقہ بنت صدیق، مومنوں کی ماں، حقیقی مومنوں کی ماں، جن کو قرآن میں اللہ مومن کہتا ہے نا، ان مومنوں کی ماں، حضرت عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا سے کسی نے پوچھا کہ حضور کے اخلاق کریمانہ کے بارے میں کچھ بتائیں. فرمایا قرآن نہیں پڑھا، جاؤ قرآن پڑھ لو، سارا قرآن میرے آقا کی صدا کو بیان کرتا ہے. یہی وجہ ہے کہ میرے امام اہل سنت نے کہا: اے رضا خود صاحبِ قرآن ہے مدعِ حضور، تجھ سے کب ممکن ہے پھر بدعت رسول اللہ کی. سارا قرآن میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی جا بجا سنا بیان کرتا ہے. جو مقام میں نے تلاوت کیا، کیونکہ صبح سے سلسلہ یہ تیسری جگہ پر خطاب کر رہا ہوں، اور صبح جمعہ بھی ہے، عیدگاہ شریف میں اس کا بھی سلسلہ ہوتا ہے، میں نے اختصار کے ساتھ اپنی پیغام کی حد تک بات کو محدود رکھنا ہے. جو حصہ میں نے تلاوت کیا، اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے: وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. مفسرین کہتے ہیں یہ ہے تو ایک آیت، لیکن جس طرح معراج ویسے ایک معجزہ ہے، لیکن اس ایک معجزے میں حضور علیہ السلام کے کئی معجزات ہیں. کہا اس ایک آیت میں حضرت مصطفیٰ کے اتنے پہلو موجود ہیں، زندگیاں ختم ہو سکتی ہیں، اس کا حق ادا نہیں ہو سکتا. اگر اس کا آغاز ہی دیکھو، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. اسٹیج پہ خوبصورت علماء اہل سنت کے جلوہ گر ہیں. اللہ نے فرمایا: وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. اس کے آغاز میں ہی حضور علیہ السلام کی بے مثلیت کا بیان ہو رہا ہے. اس کے آغاز میں ہی بتایا جا رہا ہے کہ حضور علیہ السلام ہر طرح سے بے نظیر و بے مثال ہیں. حضور علیہ السلام کے اللہ نشان بیان فرمائی، صرف یہ نہیں فرمایا میرے حبیب علیہ السلام ہم نے آپ کو رحمت بنا کر بھیجا، صرف یہ نہیں فرمایا کہ ہم نے آپ کو عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، فرمایا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. نہیں بھیجا، پھر فرمایا اس شان کے ساتھ بھیجا کہ عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. مفسرین کہتے ہیں یہاں ماں نفی کے لیے ہے اور الا اس بات کے لیے ہے. کہا کہ یہ قاعدہ ہے، جب بھی نفی کے بعد اس بات کا ذکر آتا ہے نا، صرف یہ ثابت نہیں ہوتا کہ مذکور کی یہ شان ہے، بلکہ یہ ثابت ہوتا ہے کہ جس کا ذکر ہو رہا ہے اس کے سوا بھری کائنات میں کسی کو یہ شان حاصل نہیں ہے. سمجھ رہے ہیں؟ صرف یہ ثابت نہیں ہوا کہ جس کا ذکر ہو رہا ہے وہ یہ شان رکھتا ہے، جب نبی کے بعد اس بات کا ذکر آئے گا تو یہ ثابت ہوگا کہ جس
اس کا ذکر ہو رہا ہے اس کے سوا اس انداز میں یہ شان کسی کو حاصل نہیں ہے. آپ کو سمجھنے کے لیے آسان کریں, کسی کو اللہ پر ایمان لانا ہو وہ خالی الا اللہ کہتا ہے یا لا الہ الا اللہ کہتا ہے؟ جب وہ لا الہ الا اللہ کہتا ہے نا, نبی کے بعد اس بات کا ذکر کرتا ہے, تو صرف یہ ثابت نہیں ہوتا کہ یہ اس کا عقیدہ ہے کہ اللہ ایک ہے, اللہ الہ ہے, بلکہ اللہ عبادت کے لائق ہے, بلکہ نبی کے بعد اس بات کا ذکر بتا رہا ہے کہ صرف اس کا یہ عقیدہ نہیں ہے کہ اللہ الہ ہے, بلکہ اس کا یہ عقیدہ ہے کہ اس کے سوا کوئی الہ نہیں ہے, اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. اب سنو, ساری دنیا اس کو یوں پکارتی ہے اور وہ ہمارے حبیب علیہ السلام کا ذکر یوں کرتا ہے, وہ ہمارے آقا کا ذکر یوں کرتا ہے. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, نبی کے بعد اس بات کا ذکر بتا رہا ہے, حبیب صرف تمہیں رحمت نہیں بنایا بلکہ جیسی سلطنت تمہیں دی ہے ایسی غصہ تھا کسی کو ملی ہے اور نہ کسی کو مل سکتی ہے. السلام کو اللہ نے سب سے بلند رتبہ عطا فرمایا ہے, سب سے بلند مقام اللہ نے ہمارے آقا علیہ السلام کو عطا فرمایا ہے. اب اللہ نے حضور علیہ السلام کو رحمت للعالمین بنایا. قاضی ثناء اللہ نے بھی کہا رحمت اللہ علیہ نے تفسیر مازری میں, ای راحم للعالمین, حضور علیہ السلام عالمین کے لیے راحم ہے, حضور علیہ السلام عالمین کے لیے اللہ کے رحمت کے خزانے لٹانے والے ہیں. اب جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین, مفسرین کہتے ہیں کائنات کا ذرہ ذرہ رحمت کا محتاج ہے. میں نے تھوڑی دیر بات کرنی ہے لیکن آپ کے سینے میں عقیدے کو نقش کرنا ہے, بڑے غور سے آپ نے میری بات کو سننا ہے. اللہ تعالیٰ نے جب حضور کو رحمت للعالمین فرمایا, کہا کہ عالمین کا ذرہ ذرہ رحمت کا محتاج ہے, تم اللہ کی رحمت کے محتاج ہو یا نہیں ہو؟ بتاؤ کیا نظام کائنات اللہ کی رحمت کے بغیر چل سکتا ہے؟ عالمین کا ذرہ ذرہ رحمت کا محتاج ہے. تو جب اللہ نے حضور علیہ السلام کو عالمین کے لیے رحمت بنا دیا تو پوری کائنات کا ذرہ ذرہ حضور علیہ السلام کا محتاج ہو گیا, تمام عالمین حضور علیہ السلام کے محتاج ہو گئے. اب تمام عالمین قائم رہنے کے لیے محتاج ہے مصطفیٰ علیہ السلام کے. کہا اللہ نے حضور علیہ السلام کی سلطنت کا اعلان فرمایا. اگر کسی کبھی سلطنت کا ذکر کیا جائے نا, کہا جائے بھائی یہ وزیر اعظم ہے, پوچھا جاتا ہے کس ملک کا وزیر اعظم ہے, پوچھنے کا مقصد یہ ہوتا ہے, یہ نظرانے کا سلسلہ چھوڑ دیجیے, توجہ آپ کی رہے, بس توجہ سباد سمجھنے وہ کافی ہے, یہ نظرانہ نہ کیجیے, اس سے ذوق خراب ہوتا ہے. جب بات حضور علیہ السلام کی رحمت کی آئی, حضور علیہ السلام کو اللہ نے عالمین کے لیے رحمت بنایا, عالمین کے لیے رحمت کے خزانے لوٹانے والا فرما دیا. اب مفسرین کہتے ہیں کہ اس سے سوال یہ آ رہا ہے کہ حضور کس کس کے لیے راہم ہیں. اگر کوئی پوچھے, اگر کہا جائے بھائی فلاں وزیر اعظم, سوال ہوتا ہے کس ملک کا وزیر اعظم ہے, مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب بتایا جائے گا فلاں ملک کا وزیر اعظم ہے تو اس ملک کی سرحدوں کو ذہن میں لے آئے گا انسان, اس ملک کا نقشہ لے آئے گا, پتا چل جائے گا بھائی اچھا اس نقشے کے اندر اندر اس کا حکم چلنا ہے. کسی کمشنر کا کہہ دیا جائے بھائی یہ کمشنر ہے, آپ پوچھتے ہیں کس ضلع کا کمشنر ہے, تاکہ جب کمشنر کا ضلع بتایا جائے گا تو اس کے ضلع کی حدود ذہن میں آ جائے گی, انسان سمجھ جائے گا اچھا اس کے اندر اندر اس کا حکم چلنا ہے. اب اللہ نے فرمایا حضور علیہ السلام کو میں راہم بنا رہا ہوں, تمام خزانے حضور علیہ السلام نے رحمت کو لوٹانے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ حضور کس کے لیے راہم ہے, حضور کی سلطنت کہاں کہاں پر ہے, حضور علیہ السلام کا کون کون محتاج ہے؟ اللہ نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, ان کی رحمت عالمین کے لیے ہے. اب آپ سوال کریں گے عالمین میں کون کون سا ملک آتا ہے, عالمین میں کون کون سا دور آتا ہے, عالمین میں کون کون سا زمانہ آتا ہے, تاکہ اس سے ہم اندازہ لگائیں ہمارے آقا کی سلطنت کہاں کہاں تک پھیلی ہوئی ہے. اس کے لیے دیکھنا ہوگا الحمدللہ رب العالمین. اللہ نے فرمایا تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جو عالمین کا رب ہے, عالمین کو پالنے والا ہے. اس میں جہاں اللہ تعالیٰ کی بزرگی کا بیان ہو رہا ہے وہیں اس میں عالمین کی وسعتوں کا اندازہ ہو رہا ہے. اللہ نے فرمایا الحمدللہ رب العالمین, پتہ چلا جس کا وہ رب ہے وہ عالمین میں شامل ہے, جس ذرے کا وہ رب ہے وہ ذرہ عالمین میں شامل ہے. انبیاء بولے وہ ہمارا بھی رب ہے, ملائکہ بولے وہ ہمارا بھی رب ہے, جنت کی حوریں بولی وہ ہمارا بھی رب ہے. الحمدللہ رب العالمین سے پتا چلا جس ذرے کا اللہ رب ہے نا وہ ذرہ عالمین میں شامل ہے. پتا چلا کوئی کائنات کا ذرہ ایسا ہے ہی نہیں جو عالمین میں شامل نہ ہو. جس ذرے کا اللہ رب ہے وہ ذرہ عالمین میں شامل ہے. اللہ تمام جہانوں کا رب ہے. یہ عالم دنیا تو ایک عالم ہے نا, 18,000 یا
جتنے بھی عالمین ہیں اللہ تمام عالمین کا رب ہے الحمدللہ رب العالمین سے پتا چلا کہ جس جس ذرے کا اللہ رب ہے وہ عالمین میں شامل ہے جب لوگوں کو عالمین کی وسعتوں کا اندازہ ہو گیا نا جب لوگوں کو سمجھ لگ گیا عالمین میں ہر زمان بھی شامل ہے اور ہر مقام بھی شامل ہے جب لوگوں نے سمجھ لیا عالمین کتنے پھیلے ہیں پھر اللہ نے حبیب کا تعارف کیا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین یہ جو تمہیں اتنی بڑی سلطنت نظر آ رہی ہے نا اس ساری سلطنت کا سلطان مصطفیٰ کو بلا کے جیسا کائنات کا ذرہ ذرہ رب العالمین کا محتاج ہے رب العالمین کی عطا سے ویسے ہی کائنات کا ذرہ ذرہ رحمت للعالمین کا محتاج ہوگا یہاں علامہ اسماعیل حق کی رحمت اللہ علیہ نے بڑی خوبصورت بات علامہ اسماعیل حق کی صاحب روح البیان یہاں پر کہتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا رحمت للعالمین حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے اللہ نے فرمایا وما ارسلنا الا رحمۃ للعالمین علامہ اسماعیل حق کی کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر فرمایا نا تو فرمایا رحمت منا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہماری رحمتوں میں سے رحمت ہے پہلے انبیاء کا ذکر ہو رہا ہے عیسیٰ علیہ السلام کی رحمت کا ذکر ہو رہا ہے تو فرمایا رحمت منا یہ ہماری رحمتوں میں سے رحمت ہے اور حضور کی بات آئی تو کہا رحمت للعالمین مطلقا اللہ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو مطلقا عالمین کے لیے رحمت بنایا علامہ اسماعیل حقی کہتے ہیں فرق عظیم یہ بہت بڑا فرق ہے علامہ اسماعیل حقی کہتے ہیں رحمتوں میں سے رحمت کا مطلب ہے اللہ کی بہت سی رحمتوں میں سے ایک رحمت عیسیٰ علیہ السلام ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام رحمتوں میں سے بعض حصہ لے کے آئے ہیں جن پر رحمت کرنی ہے اس کے لیے مخصوص امت لے کے آئے ہیں جتنے دور کے لیے امور رحمت سر انجام دینے ہیں اس کے لیے مخصوص دور لے کے آئے ہیں جن جن امور میں امور رحمت سر انجام دینے ہیں اس کے لیے مخصوص امور لے کے آئے ہیں جتنے لوگوں پر رحمت کرنی ہے اس کے لیے مخصوص امت لے کے آئے ہیں ان کی ضرورت صرف ان کی امت کو ہے صرف اس دور میں ان کے امور رحمت انہوں نے سر انجام دینے ہیں لیکن کہا جب حبیب علیہ السلام کی باری آئی فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین حبیب تمہاری ضرورت صرف ایک عالم کو نہیں ہے تمہاری ضرورت صرف تمہاری امت کو نہیں ہے تمہاری ضرورت صرف ایک دور کو نہیں ہے ہم اپنے دامن ربوبیت کے ساتھ تمہارے دامن رحمت کا وابستہ کر کے ایسے پھیلا رہے ہیں جہاں جہاں ہماری خدائی ہے وہاں وہاں تمہاری وزارت مصطفیٰ ہے کہاں ان کی ضرورت صرف ان کی امت کو ان کی ضرورت اتنی ہے کہ جبرائیل کو بھی ان کی ضرورت ہے مکائیل کو بھی ان کی ضرورت ہے اسرافیل کو بھی ان کی ضرورت ہے جنت کی حوروں کو بھی ان کی ضرورت ہے تمام ملائکہ کو ان کی ضرورت ہے ان کی ضرورت صرف اس دور میں ہے کہا ابھی تمہاری ضرورت اتنی ہے جس جس کا میں رب ہوں وہ اگر محتاج ہے تو محمد رسول اللہ کا محتاج ہے اسماعیل حق کی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں اس آیت سے پتہ چلا حضور صرف ایک امت کے لیے نہیں آئے صرف ایک قبیلے کے لیے نہیں آئے صرف ایک دور کے لیے نہیں آئے عالمین کے لیے آئے ہیں علامہ اسماعیل حق کی کہتے ہیں عالمین اور رحمت لازم و ملزوم ہے ایک لمحے کے لیے بھی اگر عالمین کو رحمت سے جدا کر دیا جائے تو عالمین برباد ہو جائے عالم قائم ہی نہ رہ پائے علامہ اسماعیل حقی کہتے ہیں یہ سورج بھی اس میں شامل ہے یہ چاند بھی اس میں شامل ہے یہ بادل بھی اس میں شامل ہے یہ سورج نکلنے میں رحمت کا محتاج یہ چاند چمکنے میں رحمت کا محتاج یہ ستارہ چمکانے میں رحمت کا محتاج یہ اناج اگنے میں رحمت کا محتاج یہ ہوا چلنے میں رحمت کا محتاج علامہ اسماعیل حقی یہاں سمجھاتے ہوئے گویا کہ بتا رہے ہیں کہ اگر ایک لمحہ بھی مصطفیٰ نہ ہونا تو تمہیں لگ سمجھ جائے یہ سورج نکل نہ پائے یہ چاند چمک نہ پائے یا آبشار برس نہ پائے یہ ہوا چل نہ پائے اگر تب سے کائنات جاری ہے تو مصطفیٰ کے دم قدم سے جاری ہے جو کچھ اس کائنات میں ہو رہا ہے جتنے اللہ کے رحمتوں کے خزانے تقسیم ہو رہے ہیں وہ مصطفیٰ علیہ السلام کے دست کرم سے ہو رہے ہیں یہاں پر امام بیضاوی نے بڑی خوبصورت بات کی کہا حضور علیہ السلام کی رحمت کو بیان کرتے ہوئے امام بیضاوی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ رحمان ہے نا بتاؤ اللہ کتنا کریم ہے اللہ کتنا مہربان ہے اللہ رحمان ہے نا فرماتے ہو دونی استجب لکھو مجھ سے مانگو تاکہ میں تمہیں عطا فرماؤں مانگنا تمہارا کام ہے عطا کرنا میرا کام ہے اللہ کتنا کریم ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ تمہارا رب حیا کرنے والا ہے اور اس کو اس بات سے حیا آتی ہے کہ اس کی دام بارگاہ میں جھولی پھیلائے اور اس کو خالی پھیر دے حضور فرماتے ہیں اللہ اتنا کریم ہے کہ جس پر دعا کا دروازہ کھولتا ہے اس پہ قبولیت کا دروازہ کھول دیتا ہے
روایات کے مطابق 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا رب احادیث کے مطابق اس قدر پیار کرنے والا رب کہ حضور فرماتے ہیں کہ وہ اتنا قریب ہے کہ اس اپنے بندے کو رونا نہیں دیکھتا جب کوئی اس کا بندہ اس کے آگے آنسو بہاتا ہے وہ اس آنسو سے اس کے لیے جہنم کی آگ کو ٹھنڈا کر دیتا ہے اتنا قریب رب ہے ہمارا اتنا قریب رب ہے اللہ رحمان ہے نا اس رحمان نے ہمیں آقا بھی ایسا دیا ہے جو رحمت للعالمین امام بیضاوی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں اللہ رحمان ہے اللہ رحیم ہے لیکن اللہ کی رحمت میں رکت نہیں ہے اللہ روتا نہیں ہے اللہ تڑپتا نہیں ہے اللہ غم زدہ نہیں ہوتا اللہ کسی کے لیے پریشان نہیں ہو جاتا اللہ رکت سے پاک ہے لیکن کہا شفقت اور محبت کی انتہا یہ ہے حضور علیہ السلام کی اپنے غلاموں کے ساتھ محبت اور رحمت میں رکت ہے جیسے باپ اپنے بیٹے کو تکلیف میں دیکھ کر تڑپ کر رو پڑتا ہے نا اسی طرح اگر حضور اپنے کسی امتی کو تکلیف میں دیکھے اس کے لیے تڑپ کر رو پڑتے ہیں اور ہاتھ اٹھا کے فرماتے ہیں رب کی حمد حضور کی اپنی امت کے ساتھ رحمت میں محبت یہ ہے کہ حضور کی امت کے لیے محبت میں رقت ہے حضور امت کے لیے رو رو کے اللہ سے فریاد کرتے ہیں کہا عزیز و نلیہ ما انتم اس کا شاہد ہے اللہ فرمانا میرے حبیب کے غلاموں نے جاءتم رسول من انفسکم من انفسکم عزیز علیہ ما علمتم میرے حبیب کے غلاموں ہم نے تمہیں ایسا آقا دیا ہے کہ تمہارا تکلیف میں پڑنا ان پر گراں گزرتا ہے یہاں امام جلال الدین سیوطی کہتے ہیں یہاں تو ایک اور عقیدہ مل رہا ہے اگر حضور علیہ السلام کو امتی کا تکلیف میں پڑنا گراں گزرتا ہے اس کے ضروری ہے ہر غلام کے حال سے اتنا واقف ہے دنیا حضور پاؤں میں کانٹا چبھ جائے غلام کو خود بعد میں پتا چلتا ہے مدینہ پاک میں حضور کو اس کی خبر پہلے ہو جاتی ہے عزیز علیہما حریص علیکم یہاں مفسرین کہتے ہیں حضور کی رحمت میں تعطف ہے بڑی غور سے میری بات کو سنیے گا اس سے مراد یہ ہے کہ حضور یہ انتظار نہیں کرتے کہ میرا غلام تکلیف میں پڑے مصیبت میں پڑے غم زدہ ہو تڑپے مجھ سے مانگے پھر اور مانگے پھر اور مانگے پھر میں کہیں جا کے اس کو عطا کروں کہا حضور کی رحمت میں تعطف ہے بن مانگے اپنے غلاموں کی چولی کو بھرا کرتے ہیں اچھا آپ بولو کبھی دنیا میں تو مجھے فلاں چیز کی ضرورت ہے حضور کی رحمت کی شان دیکھو تعطف کو سمجھاتے ہوئے یہاں حضور کی رحمت میں تعطفات تفصیل فرماتے ہیں کہ اس کی سب سے بڑی مثال یہ ہے کہ حضور نے ہر غلام کی قبر میں آنا ہے حضور علیہ السلام نے اپنے غلاموں کی قبر میں آنا ہے یہ تصور ہی کتنا حسین ہے حضور نے ہماری قبر میں آنا ہے حضور نے تمہاری قبر میں آنا ہے اللہ اکبر مفسرین کہتے ہیں یہ بن مانگے عطا کرنے کو سمجھاتے بھی کہتے ہیں حضور علیہ السلام نے ہر غلام کی قبر میں آنا ہے بتاؤ کیا قبر میں جا کے غلام عرض کرے گا یا رسول اللہ میری قبر میں آ جائیں کیا وہاں جا کے غلام پیغام بھیجے گا یا رسول اللہ میری قبر میں دل گھبرا رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم میری قبر میں دل بدر ہو جائے نہیں حضور علیہ السلام کا امتی قبر میں جائے گا نا اندھیری قبر میں آنکھ کھولے گا اس سے تنگ مکان پہلے نہیں دیکھا ہوگا اس سے تنگ مکان اور اس سے اندھیری جگہ پہلے نہیں دیکھی ہوگی ابھی اندھیری قبر دیکھ کے گھبرا رہا ہوگا اتنے میں منکر نکیر کا چہرہ دیکھے گا منکر نکیر کا چہرہ دیکھ کے بھی وہ گھبرا ہی رہا ہوگا ان کے سوالوں سے اس کا دل گھبرا ہی رہا ہوگا اتنے میں دیکھے گا قبر میں اجالا ہو جاتا ہے انسان دیکھے گا حضور علیہ السلام کا چہرہ قبر میں جگمگا رہا ہے حضور کو امتی تڑپ جائے گا رسول اللہ آپ کی خاطر دنیا میں جیتا تھا آپ سے محبت میں زندگی گزارتا رہا یا رسول اللہ آپ کے پیار میں زندگی گزاری دنیا میں آپ کی تڑپ میں زندگی گزار آیا قبر میں آیا تو یا رسول اللہ آپ میری قبر میں آپ نے یہ مہربانی فرمائی کہ میری قبر میں جلوہ گر ہوئے اگر دنیا میں آتے نا تو اپنے گھر سجاتا ہر پورا شہر سجا دیتا پورے شہر کو بلا لیتا استقبال ایسا کرتا کہ دنیا دیکھتی کہ محبوبوں کا استقبال کیسا کیا جاتا ہے یا رسول اللہ غریب تھا اپنا سب کچھ بیچنا بھی پڑتا تو بیچ کے ایسی مہمان نوازی کرتا کہ اپنی طرف سے سارا مہمان نوازی کے ناز اٹھاتا یا رسول اللہ آپ آئے بھی تو قبر میں آئے یہاں کیا پیش کروں کیا پتا حضور فرما دے اور میرا غلام تو وزیر آباد میں جب میرے سے محبت کے دعوے کرتا تھا نا ساری زندگی میرے سے محبت میں گزار کے آیا کچھ لے لے نہیں آیا آج تجھے تلہا دیکھتا تو وزیر آباد سے چلا یہ حضور کا بن مانگے
بن مانگے عطا کرنے میں سب سے بڑی بات ہے تو حضور علیہ السلام نے اپنے ہر غلام کی قبر میں آنا ہے اپنے ہر غلام پر مہربانی فرمانی ہے صرف قبر میں ہی نہیں آنا مولا علی سے کسی نے پوچھا او مولا علی ہم نقشبندیوں کو وہی نہ سکھائے علی علی کیسے کرتے ہیں سمجھ آئی ہے نقشبندیوں کو آج کے کسی بندے سے سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ مولا علی کا ذکر کا حق کیا ہے نقشبندی ابوبکر صدیق کا غلام ہے نقشبندیوں نے ابوبکر صدیق سے علی کا پیار سیکھا ہے نقشبندیوں نے امام جعفر صادق سے علی کا پیار سیکھا ہے نقشبندیوں نے مجدد القصانی سے علی کا پیار سیکھا ہے ہم نقشبندی ہیں ہم الحمدللہ اہل سنت میں قائم ہیں ہم امام احمد رضا خان بریلوی کا عقیدہ رکھنے والے ہیں ہم علی کرتے ہیں روافض کو خوش کرنے کے لیے نہیں کرتے مصطفیٰ اور ابوبکر صدیق کیا کہنے ہیں حضور علی جوہل بیت میں بھی شامل ہیں صحابہ میں بھی شامل ہیں خلفائے راشدین میں بھی شامل ہیں پنج میں بھی شامل ہیں میں بھی شامل ہیں بدر میں بھی شامل ہیں جن کے بغیر بیت بھی بزم صحابہ بھی نامکمل پنج تل بھی پورے ہوتے ہیں تو علی کے نام سے ہوتے ہیں خلفائے راشدین بھی پورے ہوتے ہیں تو علی کے نام سے ہوتے ہیں جو ابوبکر کے بھی پیارے ہیں جو عمر کا پیارا ہے جو عثمان کا پیارا ہے وہ مولا علی علماء عراق سے سوال کرتے ہیں کہ بتاؤ قرآن میں تمہارے نزدیک سب سے حوصلہ افزا آیت کون سی ہے کہا کہ اللہ تقنطوا من رحمت اللہ کہا ٹھیک ہے یہ آیت حوصلہ افزا ہے لیکن اگر ہم اہل بیت سے پوچھو تو قرآن کی سب سے حوصلہ افزا آیت یہ ہے اللہ اکبر سب سے حوصلہ افزا آیت یہ ہے ہمارے نزدیک سب سے قرآن حبیب ان قریب اتنا دوں گا کہ راضی کر دوں گا کہا وہ کیسے کہا اللہ فرما رہا ہے اتنا دوں گا کہ راضی کر دوں گا اور رحمت للعالمین کہہ رہے ہیں امام قسطلانی حدیث نقل کرتے ہیں میں تب تک اللہ سے راضی ہوں گا نہیں جب تک میرا آخری غلام بھی جنت میں داخل نہیں قاضی سنا اللہ پانی پتی رحمہ اللہ مجھے میں نے بتایا کہ ادھر جمعہ بھی پڑھانا ہے جن میں تیسرے شہر میں صبح 11 بجے سے وہاں نکلے ہیں وہاں سے نکلے ہیں گفتگو کر رہے ہیں اور صبح جمعہ بھی ہے اور پھر مستقل یہ سلسلہ ہوتا ہے اس لیے میں نے صرف 5 سے 7 منٹ میں اپنی بات کو ختم کرنا ہے مجھے گائیڈ دیا نہیں گیا لیکن مجھے مایوسی چمٹ جانے کی عادت بھی نہیں ہے ہر محفل کو آخری محفل سمجھ کے نہیں پڑھنا چاہیے جو ہے اس کے تقاضوں کا خیال کرنا چاہیے بڑے غور سے میری بات کو سننا ہے قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں سمجھ آئی ہے مجھے خوشی ہوئی کہ انہوں نے کہا کہ علماء اسٹیج میں بیٹھے ہیں علماء کو انتظار کرانا بھی نہیں چاہیے یاد رکھیے گا جو عالم دین کا مقام ہے وہ کسی کا مقام نہیں ہے العلماء ورثۃ الانبیاء ہر عالم جو ہے وہ نبی کا وارث ہوتا ہے نعت خوان ٹھیک ہے نعت پڑھتے ہیں احمد رضا بہت اچھی نعت پڑھتے ہیں احمد رضا جماعتی کی بات کر رہا ہوں یہ ماشاء اللہ ان کے والد بھی جو ہے انہوں نے بڑی قرآن کی خدمت کی یہ معتبر ہے لیکن یاد رکھیے گا جو عالم کا مقام ہے وہ عالم کو دینا چاہیے عالم سب سے زیادہ عزت کا لائق ہوتا ہے کیونکہ وہ انبیاء کا وارث ہوتا ہے مہمانوں کی ترتیب ایسی رکھنی چاہیے کہ عالم کا اور جو گفتگو کرنے والا ہے ہر ایک کا معیار اس طرح رکھا جا سکے بڑی میرے غور سے بات کو سننا ہے پھر یقیناً علماء بیٹھے ہیں وہ بھی گفتگو کریں گے اور احمد رضا بہت خوبصورت نعت پڑھنے والے ہیں یہ بھی انشاءاللہ نعت شریف پڑھیں گے اور احمد رضا اس لیے بھی مجھے پسند ہے کہ یہ احمد رضا بریلوی کے عقیدے پہ قائم ہے نعت خوان کو سننے سے پہلے یہ ضرور دیکھا کرو کہ اس کا عقیدہ اعلیٰ حضرت والا ہے یا نہیں ہے کسی عالم کی تقریر سننے سے پہلے پوچھ لیا کرو امام احمد رضا سے الجھن تو نہیں ہے وہ پوچھے گا احمد رضا کون ہے ہم کہیں گے بات احمد رضا کی ہے ہی نہیں احمد رضا تو کہتا ہی ہے ایسے آقاؤں کا بلتا ہوں رضا بول بالا میری سرکار امام احمد رضا کا نام کسی خوش عقیدہ کے سامنے لوں گا چہرہ کھل جائے گا بات عقیدہ اعلیٰ حضرت کا نام برداشت نہیں کر سکے گا میں ہر جگہ کہتا ہوں ہمیں دیکھنے سے پہلے بھی یاد رکھنا ہم پکے احمد رضا کا کے عقیدے والے ہیں
میرے شیخ کا حکم ہے میں شعر پڑھتا ہوں کہا احمد رضا کا اعتراض کر کیوں کرتے ہو یہ بریلوی کہاں سا مسئلہ کہا گیا ہم نے کہا ہم نے کب کہا ہے کہ ہمارا مسئلہ نام بریلوی ہے ہم نے کب کہا ہے کہ یہ مسئلہ کا نام بریلوی ہے مسئلہ کا اہل سنت ہے مسئلہ کا ہمارا 1400 سال پرانا ہے 100 سال پرانا نہیں ہے لیکن یہ بھی تو بتاؤ نا کہ جب اس مسئلہ پہ حملہ ہوا جب اس مسئلہ کے عقائد پہ حملہ ہوا جب لوگوں کو اس مسئلے سے دور کرنے کی بات کی گئی جب عقیدہ اہل سنت پہ حملے کیے گئے تو کون اٹھا جس نے عقائد باطلہ کا رد کیا اس مجاہد کا نام ہے مدرسہ صاحب پر سن لو میرا جملہ ہمارا مسلک بریلوی نہیں مسلک اہل سنت ہے لیکن ہماری شہرت سے نام بریلی چند لیکن ہماری غیرت امام احمد رضا میں کوئی ایسے آپ کو خوش کرنے کے لیے باتیں نہیں کر رہا میری اپنی خانقاہ 200 سال سے خدمت کر رہی ہے میرے اپنے اجداد کی تو عطا تاریخ ہے نہ خوش آمد کرنی چاہیے اور نہ کسی کی خوبی کو چھپانا چاہیے سب سے بڑا بخیل سنی وہ ہوگا جو احمد رضا خان کی خدمات کا اعتراف امام احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ کا ماننے والا حضور علیہ السلام کے معاملے میں اس کا عقیدہ کمزور ہو ہی نہیں سکتا احمد رضا کون ہے میں نے کہا احمد رضا وہ ہے کہ جس نے فتاوی رضویہ پڑھ لیا نا اس کے آگے کبھی کوئی بد عقیدہ کھڑا نہیں ہو سکے گا وہ قرآن و حدیث کو تھام کے کہے گا حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش والا قدوم تم میں جب تک کم ہے فکر ان کا سنا دے جائے گے ارے نات خانی موت بھی ہم سے چھڑا سکتی نہیں قبر میں بھی مصطفیٰ کے قید کا دے جائے گے ذرا ہاتھ اٹھا کے کھولا خاک کھو جائے ابو چل کر مگر ہم تو رضا تم میں جب تک کم ہے فکر ان کا سنا دے گا سنا دے محبت عشق محبت بعد از انبیاء
بالتحقيق. سنية دليلي ایسے نہیں ہاتھ اٹھاؤ یہ عقیدہ علی کا عقیدہ ہے ابو جحیفہ والی حدیث نے روایت دیکھ لو جو بخاری میں موجود ہے یا محمد بن حنفیہ کا پوچھنا والا علی سے یہ بھی بخاری میں موجود ہے تو حضور انبیاء کے بعد سب سے افضل کون ہے دونوں باتیں بخاری میں ہیں مولا علی مولا ابو بکر کافر کا صفہ عمر یہ مولا علی کا عقیدہ یہ امام جعفر صادق کا عقیدہ مجدد البصانی کہتے ہیں یہی امام اربعہ کا عقیدہ امام ابو حنیفہ کا امام شافعی کا امام مالک کا امام احمد بن حنبل کا ابو منصور ماتوریدی کا مجدد البصانی کا امام احمد رضا بریلوی کا خواجہ عبد الکریم کا یہی عقیدہ ہے کہ افضل البشر بعد از انبیاء ابو بکر صدیق سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات سبحان اللہ اس سے علی کی بات روئی نہیں سکتی سبحان اللہ اس کا ترجمہ میں نے جو کیا تھا وہ بڑا پھیل گیا تھا اور وہی ہے وہی رہے گا سمجھ آگئی کہا کہ صحابہ کا ممکن کہا نہیں نہیں آگے علی کے معاملے میں نے کہا اللہ حضرت کا حق مدد حیدر کرار اس کو ایسے نہیں سننا یار بس کر تو کس کس کو عقیدہ سننا ہے ایک بار ہاتھ اٹھا کے بتا حق بدست حیدر کرار اہل سنت کے عقیدے کی بات ہے حضرت فون راضی کرو تو بہتر ہی کیوں راضی کرنا ہے کہا حق بدست حیدر کرار پہلے بولے کہ حق علی کے ساتھ ہے ہمزہ مراتب میں شمار مرتبہ میں بھی بہت فرق ہے لیکن یہ بھی مانو معاویہ بھی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سنی 40% ملائی 99% ملائی سنی بلہ ہے تو پورا بلہ ہوگا کیا بات کیا بات سمجھ آگئی یہ مائنس ون کا فرمولہ نہیں ہے سنی بلہ ہے تو پورا بلہ ہے تو حق بدست ہے در ایک کر رہا ہم جھگڑے والے لوگ نہیں لیکن ہم یہ ضرور کہیں گے پھر کہیں اور چلے جاؤ سنی بننا ہے تو پکا احمد رضا والا سنی بننا حضور کیا کہہ رہے جو پھول پھیلے گئے تھے نا کوئی بخارا میں کوئی سمرقند میں کوئی بغداد میں مدینہ شریف کے گرد و نواح میں ان سارے پھولوں کو اکٹھا کر کے جس نے گلدستہ بنایا اس کا احمد رضا قاضی ثناء اللہ بانی پتھر حضور علیہ السلام کی رحمت کو بیان کرتے ہوئے کہ رحمت للعالمین اللہ اکبر کہا یا رحمت میں زبر ہے یہ مقبول آیا ہے یہ مقبول لہو کے لیے ہے منصوب آیا ہے تو یہ مقبول لہو کے لیے ہو سکتا ہے اور اگر یہ مقبول لہو ہے تو اس کا ترجمہ ہوگا میرے حبیب علیہ السلام ہم نے تمام جہانوں کے لیے آپ کو اپنی رحمت کا واحد وسیلہ اور ذریعہ بنانے کے لیے اب حضور کی رحمت اللہ کی رحمت تمام جہانوں کے لیے تمام جہان اللہ کی رحمت کے موضوع ہے اور انبیاء سب ہے تمام جہانوں کے لیے رحمت الہی کا سبب کون ہمارا نبی ایسے نہیں یار جب اپنے نبی کی بات آئے تو ہمارا نبی سب سے اعلیٰ ہو اعلیٰ سب سے بالا ہو اعلیٰ مولا کا پیارا دونوں عالم کا دھولا خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول سب رسولوں سے مولا کوئی کہتا ہے دینے کو مال چاہیے کوئی کہتا ہے دینے کو دولت چاہیے کوئی کہتا ہے دینے کو اقتدار چاہیے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا کو ختم کرنا بڑے غور سے سن لو کیسے دینے والا امام
الفانوسی نے بھی کہا جلالین میں بھی موجود رحمت للعالمین عیزا رحمت للعالمین حضور علیہ السلام کو اللہ نے صاحب رحمت بنا کر بھیجا رحمت کے خزانے ادھارے نہیں دیئے رحمت کے خزانے اعزازی طور پر نہیں دیئے ادھارے تو نہیں اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اعزازی طور پر نہیں دیئے اللہ نے رحمت کا مالک بنایا آپ نہیں سمجھے اعزازی عہدہ یہ ہوتا ہے کسی کو عہدہ دے دیا جائے اختیار نہ دیا جائے کہا جائے عہدہ تمہارا ہے خزانہ تمہارے پاس ہے لیکن آگے کسی کو دینے کا اختیار نہیں ہے کہا ایسا اعزازی عہدہ نہیں دیا بلکہ رحمتوں کا مالک بنایا مثال کے طور پر یہ مائک میرے پاس ہے نا اس میں بیان کر رہا ہوں یہ میرے پاس ہے لیکن آگے دینے کا اختیار نہیں ہے یہ کوئی چیز دے یہ موبائل فون اگر میرا یہ میرے پاس ہے بھی اور دینے کا اختیار بھی ہے سمجھ آئیے 5000 روپے یہ میرے پاس ہے بھی دینے کا اختیار بھی ہے احمد رضا صاحب کو میں نے پیش کر دیا سمجھ آ گئی آپ کو سمجھانے کے لیے 5000 کا نقصان کر دیا سمجھ آ گئی بہت بڑا نقصان کر دیا بڑا بھاری نقصان کر دیا مجھے امید ہے یہ تھوڑی دیر میں واپس کریں گے لیکن لوں گا نہیں میں بھاری نقصان ہو گیا میرا لیکن آپ کو بات سمجھ میں آ رہی یہ 5000 کا نوٹ تھا میرے پاس دینے کا اختیار بھی تھا ہائے ہائے لیکن دے بھی دیا سمجھ آئی اس کا دینے بعد مجھے کسی کی اجازت لینے کی ضرورت پڑی کیوں کیونکہ اس کا مالک تھا اب یہ مائک میرے پاس ہے لیکن دینے کا اختیار نہیں ہے میرے پاس لیکن اگر کسی کو دینے لگوں گا وہ آ جائیں گے او بھائی تقریر کے لیے دیا تھا تقریر ختم کرو مائک واپس کرو اللہ نے حضور کے پاس رحمت کے خزانے ایسے نہیں رکھائے کہ کسی کو دے نہیں سکتے خزانہ کا مالک بنایا سب چاہو جسے چاہو جتنا چاہو مولا کوئی رنگ مانگے جائیں گے وہ مانگی پائیں گے سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت اگر کی ہے اس کی کو کم کر دے منگتا کہا اٹھتے ہی داتا کی دین کی دوری قبول عرض میں بس ہاتھ بھر کی ہے لب با ہے آنکھیں بند ہیں پھیلی ہیں جھولیاں کتنے مزے کی بھی تیرے پاک در کی ہے قسمت میں لاکھ بیچ 100 ہزار بل یہ ساری کچھ ان تیری سیدھی نظر کی ہے حاکم حکیم داد و دوا دے یہ کچھ نہ دے او مردود یہ آن خبر کے مراد کس آیت خبر کی ہے ان کے واسطے کہ خدا کچھ عطا کرے آشا غلط یہ حوث پہ بسر کی ہے مانگیں گے مانگے جائیں گے وہ مانگی پائیں گے سرکار میں لنا ہے نہ حاجت اگر کی ہے ثابت ہوا کہ جملہ مرا اس گرو ہے اصل الاصول بندگی اس تاجور کی ہے مولا علی نے واری تیری نیند پر نماز وہ بھی اثر جو اعلیٰ قدر کی ہے لبوا ہے آنکھیں بند ہے پھیلی ہے چھولیاں کتنے مزے کی بھی تیرے پاک در کی ہے آئے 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 کمال کر دیا حضرت اس میں چلتے چلے گئے اف بے حیا یہاں کے یہ مور تیرے حضور آتو کریم ہے تیری خودر گزر کی ہے آپ سے چھپاؤں ہوں تو کروں کس کے سامنے کیا اور بھی کسی سے توقع نظر کی ہے چاہوں کہاں پکاروں کسے کس کا ملتقو کیا پرسش اور جا بھی سکے بے ہنر کی ہے جنت نہ دے تیری رویت ہو خیر سے اس ملک آگے کس کو حوث کر تو پر کی ہے شربت نہ دے تو کرے بات لطف سے یہ شہد ہو تو پھر کسے فرما شکر کی ہے ان پر درود جن کو شجر تک کرے سلام ان پر سلام جن کو تحیت مجر کی ہے ان پر درود جن کو قصے بے قصا کہے ان پر سلام جن کو خبر بے خبر کی ہے جتنوں بشر سلام تو حاضر ہے السلام یہ بارگاہ مالک جنوں بشر کی ہے شمس و قمر سلام کو حاضر ہے السلام خوبی انہی کی جوت سے شمس و قمر کی ہے سب کرنوں پر سلام کو حاضر ہے السلام ٹوپی یہی کی خاک میں ہر کرنوں پر کی ہے سب خوش کر سلام کو حاضر ہے السلام آخر میں سلام کیا
کہاں سنکی وہ دیکھ باد شفاعت کی دے ہوا یہ آبرو رضا تیرے ناما